غوث اعظم درمیان اولیاء چوں محمد درمیان انبیاء چوں محمد درمیان انبیاء شاہ شاہ شیخ عبد القادر است دل نشین و دل ربا و دل برست سرتاج پیران قطب ربانی سرتاج پیر قطب ربانی میرا محی الدین غوث زمانی اے رشک عیسیٰ بے دم ہے بے دم اے رشک عیسیٰ بے دم ہے بے دم کیجئے علاج درد نہانی اے کاش سرکار جیلانی سنتے میری کہانی میری زبانی تو کہتا میں ہوں فقیر مرشد میں ہوں فقیر مرشد روشن ضمیر کا میں ہوں فقیر مرشد روشن ضمیر کا منم
منم ادنا گدائے غوث اعظم منم ادنا گدائے غوث اعظم منم فقیرم بارگاہ غوث اعظم دا من ہے مجھ کو نہ دیکھا ہے دوزخ کیا پتا نہیں ہے تجھ کو دامن ہے میرے ہاتھ میں میرا نبیر کا اور نسبت ہے جن کی حضرت پیران پیر سے پیران پیر کا